شرازی کے دربار پہ منایا جانے والا یہ میلہ ہماری ثقافت جو کہ ہمیشہ ہمارے دیکھنے والوں کو اسی طرح سے جو ہے ملحوظ کرتا ہے اور ہر سال اس میں زائرین کی تعداد میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ الحمدللہ میں کہوں گی کہ آج کل کے حالات کی سختی نے بھی اس دربار کی خوبصورتی کو متاثر نہیں کیا اور زائرین کے اندر جو جذبہ ہے شاہ حسین شرازی کے صاحب کے لیے میں اس کو داد دیتی ہوں۔ اس محبت کے ساتھ آنے والی زائرین کا جنہوں نے ان خطرناک حالات میں بھی آ کے یہ ثابت کر دیا کہ اپنی کلچر سے، اپنی ثقافت سے، اپنے ادب سے اور اپنی جو ان کی علاقائی رواجات ہیں ان سے وہ آج بھی اتنی محبت کرتے ہیں۔ ہمارے آڈینس میں دیکھیں آپ کو چھوٹے بچوں سے لے کے نوجوان نظر آئیں گے، نوجوان سے لے کے آپ کو بزرگ نظر آئیں گے۔ تو تمام لوگوں نے اس پروگرام میں بھرپور شرکت کر کے ایک بار پھر یہ ثابت کر دیا ہے کہ ہم اپنی ثقافت کے امین ہیں، ہم اپنی ثقافت کے امین رہیں گے اور ہم اپنے اس رائے کی کلچر کی پروموشن کے لیے ایسے ہی کام کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ ڈائریکٹریٹ آف کلچر خیبر پختونخوا کی طرف سے پیش کیا جانے والا یہ ثقافتی ورثے کے احیاء کا پروگرام آپ کی تعاون، آپ کی خدمت میں ان سرچ آف جسٹس ویلفیئر آرگنائزیشن کی مدد سے پیش کیا جا رہا ہے۔ جس طرح سے آپ نے دیکھا آج کے پروگرام میں ہم نے آپ کو قوالی سنائی، آپ کو فوک میوزک سنایا، آپ کو دھمال دکھائی، انشاءاللہ اسی طرح سے ہمارے چار مشاعرے ہیں آپ کی تحصیل میں جس میں ہماری کوشش ہے کہ ہم گراس روٹ لیول سے آپ کے فنکاروں کو پروموٹ کریں۔ خیبر پختونخوا محکمہ ثقافت کی خواہش ہے کہ ہمارے وہ فنکار جن کو ابھی تک پروموشن نہیں ملی، جن کو ابھی تک سکرین پہ کوئی لے کے نہیں آیا، اس پروگرام کے تحت ہم اپنی لوک فنکاروں کو، اپنے لوک شعرا کرام کو، اپنے لکھاریوں کو، اپنے دستکاروں کو سامنے لے کے آئے۔ تھینک یو۔